تاجدار مدینہ راحتک البسینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسے شہد نہیں مکھی گلو پوچھے آنچے آنچے اور نال سارے برادر
جناب چودھری راشد جنگ بہادر راجے ناصر صاحب نے خصوصی چاند کے مطابق سرکار نے نظر ایک گل آواز بھی بے بہا محفل میں شیر پیش ہوا پسند اپنی اپنی پیارا ارے
ਸੀ ਖਾਤਰ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਸਮਾਨ ਬਣਿਆ ਨਵਾਜ਼ ਨਖਾ ਉਠਾਰਾ ਬਰਸਾਤੀ ਬਣੀਏ
ارشد صاحب ساڈے بھائی اے انہاں دی چادر لے اور جناب راجا فرید صاحب جڑے کے دبئی چ کم وزیر اے ورکو اسلام آباد نال جنہاں نال تعلق آ انہاں دی چادر لے ساڈے بھائی راجا غلام باد صاحب سعودی عرب کم وزیر انہاں دے دیگر جتنے بھی ساتھی نے سارے پردیسیاں دی چادر نال میں نعتیا شعر پیش کر کے نعتے دو چار بول پیش کرتا آواز آخیا ¡Gracias!
ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਏ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪੇਸ਼ ਕਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਚਾਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪੇਸ਼ ਕਸਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਆਖਿਆ ਹੋ ਗਈ ਜੈ।